آج ہمیں سارے حسینی رسول اللہ کی بیگان سے گزارش ہے اور بس ماتم میں تشریف لے آئیں اور برکات سے بشرفہ میں منظر نظرانہ میلت پیش کریں آج ہمیں سارے حسینی رسول اللہ کے فوراً بعد آج ہمیں سدایا پاس ٹھیک ہے بنارس برکات سے بشرفہ میں منظر نظرانہ میلت پیش کریں گی آج ہمیں سارے حسینی رسول اللہ برکات سے تمام میرے بنا سے تماس ہیں کہ وہ امام بار کا حسین پر میں تشریف لے آئیں اور برکات Hey!
¡Gracias!
मैं गुजारिश गुजार हूँ आज हमारे सदर अब्बास नकी का के मेहमान से तो फर्श मातम पे तशरीफ ले आए और हमारे घर से गुजरता मैं अपना नजर नजरा नाम का पेश करें गुजारिश गुजार हूँ आज हमारे सदर अब्बास नकी का के मेहमान से कि वो हमारे